الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ غَفُورٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بابازة بلانگ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله منگتے حالی ہاتھ نہ لوٹے منگتے حالی ہاتھ نہ لوٹے کتنی ملی ہے رات نہ پوچھو ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے उनके करम की बात न पूछो मंगते हाली हाथ न लौटे कितनी मिली है रात न पूछो उनका करम फिर उनका करम है उनका करम फिर उनका करम है उनके करम की बात न पूछो इश्क नबी का नैन की दौलत इश्क नबी का नैन की दौलत इश्क नबी बख्शिश की जमानत इससे बढ़कर इससे बढ़कर दस्त तलब में ऐसी कोई सौगात न पूछो मंगते हाली हाथ न लौटे मंगते हाली हाथ न लौटे कितनी मिली है रात न पूछो उनका करम फिर उनका करम है उनका करम फिर उनका करम है उनके करम की बात न पूछो जाहर में दिल जान की अमानत जाहर में दिल जान की जमानत बातल में मेराज की दौलत नाम नबी फिर नाम नबी है नाम
نام نبی پھر نام نبی ہے، نام نبی کی بات نہ پوچھو، منگتے حالی ہاتھ نہ لوٹے، منگتے حالی ہاتھ نہ لوٹے، یہ کتنی ملی ہے رات نہ پوچھو، میں کیا اور کیا میری حقیقت، میں کیا اور کیا میری حقیقت، سب کچھ ہے سرکار کی نسبت، میں کیا اور کیا میری حقیقت، سب کچھ ہے سرکار کی نسبت، میں تو برا ہوں لیکن میری علاج ہے جس کے ہاتھ نہ پوچھو، میں تو برا ہوں لیکن میری، میں تو برا ہوں لیکن میری، علاج ہے جس کے ہاتھ نہ پوچھو، منگتے حالی ہاتھ نہ لوٹے، منگتے حالی ہاتھ نہ لوٹے، یہ کتنی ملی ہے رات نہ پوچھو، ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے، ان کے کرم کی بات نہ پوچھو، اللہ سبحانہ کی حمد ثنا کے بعد اللہ سبحانہ کے بڑے عظیم، بڑے کریم، بڑے رؤوف، بڑے رحیم، منبع جود و سخا، مخزن لطف و عطا، سیاہ لامکاں، شہنشاہ سجاں، سید العالمین رحمت للعالمین علیہ تحیت و تسلیم، کہ بارگاہ اقدس میں ہدیہ درود و سلام عرض کیا، چند اشعار والی کونین کی بارگاہ اقدس میں عرض کیے، تو سامعین ذی وقار آج کا میرا جو موضوع ہے وہ ہے عالم دین کی عظمت۔ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے پہلے قوم اس لیے تباہ و برباد ہوئیں کہ وہ اپنے علماء کی قدر نہیں کرتی تھی، تو جو آیا مقدسہ میں نے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، یہ 22واں پارہ ہے سورہ فاطر کی آیہ نمبر 28 کا آخری جز ہے، اللہ سبحانہ کا فرمان دشان ہے، سیدہ منا سلام اللہ علیہ خا کے لاڈلے کی میٹھی میٹھی زبان ہے، اور اس میں اس آیہ مقدسہ میں علماء کی بڑی بلند و بالا شان ہے، اور یہی ہمارا ایمان ہے، انما یخش اللہ من عباده العلماء، فرمایا کہ اونلی دوز آف ہز ڈیووٹیز ہو پوسیس نالج فیئر اللہ، اللہ تعالیٰ کے وہ عظیم بندے جن کو اللہ تعالیٰ نے علم کی دولت دی ہے وہی اللہ سے ڈرتے ہیں۔ اگر میں کہ ان اللہ عزیز غفور، شورلی اللہ از انریبل اینڈ فرگیونگ، بے شک تمہارا اللہ بڑی عزت والا ہے اور معاف فرمانے والا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو جب سے دنیا بنی تو جب کفر و ضلالت کے گٹا ٹوپ اندھیرے چھا گئے، ظلم و ستم کی کالی گٹا آ گئیں، جب برائی اور بے آئی نے ہر طرف پنجے گاڑ دیے، تو اللہ سبحانہ نے اس ظلمت قدا
کو نور بنانے کے لیے، انسانیت کی راہبری اور رہنمائی کے لیے آپ نے انبیاء کو اور رسول کو بھیجا. کبھی آدم صفی اللہ ہدایت کا ستارہ بن کے چمکے، کبھی نوح نجی اللہ ہدایت کا منارہ بن کے چمکے، کبھی موسیٰ کلیم اللہ ذوالفشانی فرماتے رہے، کبھی ابراہیم حلیل اللہ باطل سے ٹکراتے رہے، کبھی اسماعیل ذبی اللہ دنیا کو آداب سکھاتے رہے، کبھی عیسیٰ روح اللہ مردوں کو جلاتے رہے. تو آخر میں اللہ سبحانہ نے نبوت اور رسالت کا تاج پہنا کر اپنے حبیب کو مبعوث فرمایا اور نبوت اور رسالت کے دروازے کو ہمیشہ کے لیے بند فرما دیا. یہ اللہ تعالیٰ نے بڑا عظیم مقام عطایا اپنے محبوب کو، بڑا عظیم مقام عطا فرمایا. 22واں پارہ سورہ الاحزاب کی آیت نمبر 40 ہے. ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. یہاں ختم نبوت کا تاج پہنا کر تاجدار ختم نبوت کو بھیج دیا، رب آپ کے بعد نبوت رسالت کے دروازے کو بند کر دیا. یہاں بڑے سوچنے کی بات ہے کہ آپ ظلمت نہیں آئے گی، کہ آپ شرک و کفر کے طوفان نہیں آئیں گے، کیا اب جو ہے یہ دنیا ظلمت کدا نہیں بنے گی، کیا ہر طرف بربریت اور ظلم اپنے پنجے نہیں گاڑے گا؟ آقا کریم نے تو پہلے ہی پیپر آؤٹ کر دیا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اب وہ وقت آئے گا جو جاہل ہے نا جاہل، وہ عابد ہوں گے، اور امیروں کی کثرت ہوگی، اور امانت کو مال غنیمت سمجھا جائے گا، لوگ ہڑپ کر جائیں گے. میں لوگ جھوٹے کو سچا کہیں گے، سچے کو جھوٹا کہیں گے. میں کہ گناہ کبیرہ کو گناہ ہی نہیں سمجھیں گے. فرمایا کہ شراب اور زنا عام ہوگا، اور بغض و حسد کینا بہت زیادہ ہوگی. مرد عورتوں کی مشابت اختیار کریں گے، اور تو مردوں کی مشابت اختیار کریں گے. یہ سرکار نے پیپر آؤٹ کیا. تو اب ان بٹکے ہوئے لوگوں کو اللہ کا راستہ کون دکھائے گا، کیونکہ انبیاء رسول کا سلسلہ تو ختم ہو گیا. تو میں قربان جاؤں، سرکار کا درائے کرم جوش پہ آیا. قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علماء امتک انبیاء بنی اسرائیل. سرکار نے لوگوں میرے صحابہ سن لو، میری امت کے علماء جو ہیں وہ بنی اسرائیل کے نبیوں کی طرح ہوں گے، جو کام بنی اسرائیل کے نبی کرتے رہے وہ میری امت کے علماء کریں گے. اب تبلیغ کا اور رشد و ہدایت کا، رہبری اور رہنمائی کا سہرا سرکار ہمتے ہیں اب میری امت کے علماء کے سر ہوگا. جو فریضہ صاحب کا انبیاء ادا کرتے رہے وہ میری امت کے غلام ادا کریں گے، میری امت کے علماء ادا کریں گے. اور پھر سرکار کا مسلم شریف میں فرمان ہے العلماء ورثت الانبیاء. دنیا والوں سن لو، یہ جو علماء ہیں نا یہ ہمارے انبیاء کے دین کے یہ وارث ہیں. کوئی بادشاہ، کوئی وزیر اعظم، کوئی ایم این اے، کوئی ایم پی اے، یہ نہیں وارث. العلماء ورثت الانبیاء، ہمارے دین کے، ہمارے علم کے جو وارث ہیں وہ میری امت کے علماء حق ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. میں کہ یہی لوگ جو ہیں جب بھی کبھی فسق و فجور کا طوفان آیا، انسانیت اللہ سے روح گردانی کرنے لگی، خوف الہی کو دل سے نکالنے لگی، تو میں علماء حق آگے بڑھے، انہوں نے دنیا کو سیدھا راستہ دکھایا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان کا رابطہ استوار کرایا.
और इस पर कुफ्र और शिर्क के अंधेरे को मिटाया, इसलिए तो अल्लाह ताला ने इनको मकाम अता फरमाया। इन्नमा यरशल्लाह मिन इबादिल उलमा बेशक अल्लाह ताला को डरन वाले मेरी उम्मत दे उलमा ने, मेरी उम्मत दे उलमा ने, और बेशक अल्लाह ताला बड़ी इज्जत वाला माफ करने वाला। अगे चलो 28वां पारा सूरा अल मुजादला आयत नंबर 11 अल्लाह ताला फरमाते हैं या रफाइल्लाहुल्लजीना आमनु मिनकुम व उतुल इल्मा रफा दरजात यरफाइल्लाहुल्लजीना आमनु मिनकुम व उतुल इल्मा दरजात अल्लाह ताला ने महबूब जो तेरी उम्मत के उलमा है ना उनके दर्जों को बुलंद फरमा दिया। यार फाइल्लाहुल्लाज़ीना आमनु मिनकुम वल्लाज़ीना ऊतुल इल्म दराजात के महबूब तेरी उम्मत के वो खुश नसीब जिनको इल्म दिया गया है उनके दर्जात को हमने बहुत बुलंद फरमा दिया है, जहां तक किसी के तहय्युल की परवाज़ भी नहीं पहुंच सकती।